دوستو، کرایہ داری کے حوالے سے ججمنٹ ہے 2014 MLD 1084، اگر مالک مکان کرایہ وصول نہیں کرتا، وہ کہتا ہے میں نے نہیں کرنا، مکان خالی کرو، دکان خالی کرو، تو وہ کرایہ عدالت میں جمع کروایا جا سکتا ہے تاکہ آپ کا ڈیفالٹ نہ بن سکے، کرایہ دار کا ڈیفالٹ نہ بن سکے، وہ کرایہ عدالت میں جمع کروایا، یا اس میں یہ ہوتا ہے کہ منی آرڈر کر کے اس کی رسیدیں بھی عدالت میں جمع کروا دی جاتی ہیں کہ جناب یہ ہم نے کروایا ہوا ہے، اس کے پتے پر اس نے وصول نہیں کیا۔ لیکن بہت بہتر طریقہ یہ ہے کہ وہ منی آرڈر تو واپس آپ کے پاس آ جانا، اس نے وصول نہیں کرنا، آپ نے استعمال کرنے ہیں پیسے۔ تو اس کا بہترین علاج، بہترین طریقہ، بہترین رویہ آپ کی طرف سے یہ ہے، جس کو اپیکس کورٹ نے کہا بھی ہے، اور یہ ایک فیصلہ بھی میں نے آپ کو بتا رہا ہوں 2014 MLD 1084، کہ مالک مکان غصے میں ہے، مالک مکان خالی کروانا چاہتا ہے، مالک مکان کے ساتھ آپ کی لڑائی جھگڑا چل رہا ہے، مسائل بنے ہوئے ہیں، آپ کرایہ دار ہیں اور آپ سے وہ کرایہ بھی وصول نہیں کر رہا، تو اس صورت میں آپ نے کیا کرنا ہے، کرایہ عدالت میں جمع کروا دیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔